अस्सलाम नाज़रीन, सराबरकत आपसे मुखातिब है। आज रात 12 बजे के बाद 2024 खत्म हो जाएगा। ये बदनसीब साल है और इस साल में ऐसा महसूस हुआ कि पाकिस्तान को गिद्धों ने घेर लिया है और पाक सरजमीन जहां पर ये लोग आबाद हैं, गैरतमंद, मिडिल क्लास, बड़े तगड़े अच्छे लोग हैं, इन्हें नोच नोच कर इन गिद्धों ने खाया है। इतना पाकिस्तान रोया है, इतना रोया है कि जिसकी मिसाल नहीं मिलती। कोई घर, कोई शख्स ऐसा नहीं था जिसकी आंखों से आंसू नहीं निकले। खवातीन मारी गई, बच्चियां मारे गए, बच्चे मारे गए। एक डिप्रेशन का बड़ा खौफनाक फेज आया, बच्चों की जान गई है, नौजवान मुल्क छोड़कर चले गए, लोगों ने डंकियां मारी हैं, मुल्क की इकोनॉमी कोलैप्स की, मॉरल ऑर्डर मुल्क के अंदर कोलैप्स हुआ, रूल ऑफ लॉ कोलैप्स हुआ। काजी फायदी साहब जैसा शैतान, उस जैसा शैतान और उस जैसा दरिंदा हम सब लोगों ने देखा और हम सब ने फेस किया है। लेकिन ये साल खत्म हो रहा है। अल्लाह करे कि नहुसत भी अपने साथ लेकर जाए, अल्लाह करे कि दुख, दर्द और गम भी यहां से लेकर जाए। अल्लाह करे कि पाकिस्तान की रहती तारीख तक, क़यामत तक, जब तक ये मुल्क कायम रहेगा, ऐसा साल दोबारा ना आए। इतने दोबारा से पाकिस्तानी ना रोए, इतना जुल्म पाकिस्तानियों पर ना हो। ये लोग डिजर्व नहीं करते। ये मेहनतकश, बड़े ही इज्जतदार, गैरतमंद लोग हैं। अल्लाह करे कि पाकिस्तानी अवाम पर, हम सब पर दोबारा से ऐसा साल ना आए। बड़ा खौफनाक साल है, बहुत ही खौफनाक किस्म का साल है। एक तरफ तो ये साल खत्म हो रहा है और हुकूमत बिल्कुल चीखो पुकार कर रही है कि बैनुल अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट हमें नहीं छोड़ेगी, नहीं, बैनुल अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट खा जाएगी। अच्छा, ये पहला मुल्क है जिसकी हुकूमत के अंदर जो हुक्मरान पार्टी है, जिनकी हुकूमत है। हालांकि होना ये चाहिए कि उन्हें पॉलिसीज लानी चाहिए कि जो दुनिया के अंदर डायनामिक्स बदल रहे हैं, दुनिया करवट ले रही है 2025 में, हमारे पास पॉलिसी क्या है दुनिया को टैकल करने के लिए, हमारे पास ऑफर्स क्या है दुनिया के लिए, हमने दुनिया को मैनेज कैसे करना है, हमने क्या दुनिया के सामने रखना है। लेकिन ये पहले से कहने नहीं, वो हमें खा जाएंगे, वो हमें मार देंगे, वो हमारी तबाही। यानी मैं देख रहा था बकायदा से काशिफ अब्बासी साहब के शो में, मुस्लिम लीग नून की बड़ी प्रोमिनेंट शख्सियत है जावेद लतीफ साहब, मियां साहब के बहुत ज्यादा करीब है। उन्होंने कहा जनाब पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट का तो सही कोई नहीं है, ये तो बैनुल अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट है पाकिस्तान के अंदर सराहियत कर रही है। और वाकई ये ठीक इसलिए है कि बैनुल अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट अब सिर्फ और सिर्फ ओवरसीज पाकिस्तानीज है। ओवरसीज पाकिस्तानीज ने इस साल के अंदर जो किरदार इस मुल्क के लिए अदा किया है, ये गैर मामूली है। इनका इस्तेमाल आने वाले टाइम में आप देखिएगा कि पाकिस्तान को एक बेहतरीन रियासत बनाने में इस्तेमाल किया जाएगा और ऐसा होना भी चाहिए और ये लोग करेंगे भी। यानी आज भी अगर इमरान खान बाहर आ जाए तो आप देखेंगे, बल्कि जो आज जंग अखबार के अंदर छपा है वो भी कुछ इसी तरह की खबर है, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन ओवरसीज पाकिस्तानी वाकई एक एस्टेब्लिशमेंट के तौर पर, एक बैनुल अक़वामी पाकिस्तानी असल एस्टेब्लिशमेंट के तौर पर सामने आए हैं। पाकिस्तान में जितना जुल्म हुआ, जितनी मार धाड़ हुई, जितनी तबाही निकली है, जुबानें काटी गई, खामोश करवाया गया, साफी उठाए गए, हर तरह की बर्बारियत और जुल्म हुआ है, उतना ही ज्यादा किरदार ओवरसीज पाकिस्तानी ने अदा किया है। उन्होंने अपनी नौकरियां छोड़ दी, अपनी तालीम छोड़ दी, अपना कीमती वक्त। और ये बात ज़हन में रखें कि वहां पर एक दिन जाया करने का मतलब यह है कि आप एक साल पीछे चले गए। उन सब ने सब कुछ कुर्बान कर दिया, लेकिन वो पाकिस्तान के लिए खड़े रहे, किसी एक मुल्क के अंदर नहीं। यानी एक टाइम ऐसा था कि जापान के अंदर भी पाकिस्तानियों ने प्रोटेस्ट किया, एहतजाज किए। तो खुद ही अंदाजा लगा लें कि जो ओवरसीज हैं, जो बैनुल अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट, जावेद लतीफ साहब पता नहीं रिचर्ड ग्रेनेल को समझ रहे हैं, किसी और को समझ रहे हैं, असल बैनुल अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं। लिहाजा आपको ओवरसीज पाकिस्तानीज के साथ सुलह करनी पड़ेगी। यही असल एस्टेब्लिशमेंट है पाकिस्तान की, यही मुल्क चलाएंगे, यही इकोनॉमी ठीक करेंगे, यही पाकिस्तान के अंदर डेमोक्रेसी, रूल ऑफ लॉ, पाकिस्तान के बेहतर इमेज और पाकिस्तान के लिए लॉबिंग करेंगे। और यही एक रियलिटी है। नहीं तो रिचर्ड ग्रेनेल वो सवाल पूछ रहा है और पैसे आप लोगों ने लिए हुए, अगर वो ऑडिट करवाता है कि पाकिस्तान ने कितने पैसे लिए और खासतौर पर इंडिविजुअल पर्सनैलिटीज ने कितने पैसे लिए हैं, वो तो कहानी खुलकर सामने आ जाएगी और फिर जवाब दे। अब एक तो ये हुकूमत बकायदे से चीखो पुकार कर रही है, हुक्मरान पार्टी चीखो पुकार कर रही है कि जनाब बैनुल अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट हमें नहीं छोड़ रही, ये हो रहा है, वो हो रहा है। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान के अंदर, वो आपने एक वीडियो देखी होगी, बड़ी वायरल हुई थी, जहां पर एक जवान वो रेडी चला रहा होता है, रेडी के अंदर ऊपर उसने बंदे बिठाए होते हैं, कहता है रिश्ता ले लो, रिश्ता ले लो। महसूस हो रहा है कि निजाम ऐसे ही थाली में रखकर डील लेकर इमरान खान के आगे पीछे भाग रहा है और चीखो पुकार कर रहा है, डील ले लो, डील ले लो, डील ले लो, और बंदा डील नहीं ले रहा। ये अखबार के अंदर भी आज छपा है कि थाली में रखकर इमरान खान को डील दी जा रही है और ये कहा जा रहा है खामोशी से कि आपकी जेब में डाल देंगे, किसी को कोई पता नहीं चलेगा। खान साहब, बराए मेहरबानी खान साहब डील ले रहे हैं, बराए मेहरबानी डील लें। और वो बंदा अब डील ले ही नहीं रहा। यानी बनाए उसे, अब जो मर्जी देखें, जब कोई बंदा हार मानने से इनकार कर दे फिर आप उसे हरा सकते ही नहीं है। आपको याद होगा इमरान खान साहब ने वो इंडियन खिलाड़ी था, उसे आउट किया और जब वो ग्राउंड छोड़ रहा था उसे दोबारा वापस बुलाकर खिलाया और आउट किया था। और दोबारा आउट होने से या पहली बार आउट होने से मसला नहीं है। जब इमरान खान ने उसे दोबारा बुलाया, वो जो कदम एक एक चलकर वो बैटिंग स्टैंड पर आया, वो एक एक कदम उसके लिए एक अजाब था, उसके लिए बवाले जान बन गया था, उसके लिए वो बिल्कुल एक ऐसी तज़ीक थी, एक ऐसी तौहीन थी कि वो सारी जिंदगी दोबारा से उसे महसूस नहीं करना चाहेगा, सारी जिंदगी महसूस नहीं करना चाहेगा। इस वक्त कुछ ऐसा ही हो रहा है कि निजाम कह रहा है कि डील है, ये थाली है, इसके अंदर डील पड़ी हुई है, खान साहब ले ले। वो कह रहे नहीं लेनी डील, मैं जेल के अंदर रहूंगा, मैं कोई बनने वाला, कोई आगे पीछे कहीं पर भी नहीं जाऊंगा। ये एग्जैक्ट खबर क्या है, और ये खबर दे रहे हैं जनाब अंसार अब्बासी साहब।
انصار عباسی صاحب آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے ان کی جتنی رپورٹنگ رہی ہے ٹوٹلی یہ باقاعدہ سے دھمکیاں اسٹیبلشمنٹ کے طور پر ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ پاکستان کے اندر آ کر لگا رہے ہیں، اور جس طریقے سے یہ تھریٹ کرتے تھے باقاعدہ یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، یہ کر دیا جائے گا، وہ کر دیا جائے گا. آج کی انصار عباسی صاحب کی کیا خبر ہے وہ آپ کے سامنے رکھتے تھے، لیکن سب سے پہلے یہ محترم جناب خالد خورشید صاحب ہیں، سابق سی ایم گلگت بلتستان. دیکھیں گلگت بلتستان میرا فیورٹ ہے، پسندیدہ ہے میری جگہ وہ، لیکن وہاں سے اگر کوئی غیرت مند دلیر پڑھے لکھے بہادر لوگ اگر جی بی نے پیدا کیے ہیں، خالد خورشید ان میں سے ایک ہے. اس بندے کی ایک لیگیسی ہے، اس کی ایک سے ہے، اس کی ایک پرسنالٹی ہے، ایک کرزما ہے، ایک رکھ رکھا والا انتہائی سنجیدہ انسان، انتہائی سنجیدہ. ان کی ریجیم چینج کی گلگت بلتستان کے ان خوبصورت پہاڑوں میں خالد خورشید کی حکومت گرائی گئی ہے، اور پھر آخر میں اس نے ٹھوکر ماری ہے، ٹھوکر ماری. اور مجھے یاد ہے خالد خورشید کی جب حکومت گرائی گئی اس کے بعد باہر آ کر اس نے تقریر کی تھی، اس نے کہا حکومت میٹر نہیں کرتی، ہم گلگت بلتستان کے اندر کسی بھی طرح کے سیاسی یا دوسرے غیر معمولی حالات نہیں بننے دیں گے. اور خالد خورشید ظاہر ہے ان کا امپیکٹ ہے، تحریک انصاف کا جو نوجوانوں کا سارا گروپ ہے، خالد خورشید صاحب اسے کنٹرول کرتے ہیں، خود بھی ماشاءاللہ جوان ہیں. اب یہ ایک اینٹی ٹیررزم کورٹ ہے، اینٹی ٹیررزم کورٹ ان گلگت، انہوں نے خالد خورشید صاحب کو 34 سال امپریزنمنٹ کی سزا سنا دی ہے اور 6 لاکھ روپے جرمانہ کیا ہے. اینٹی ٹیررزم جج ان گلگت رحمت شاہ ڈیلیورڈ the verdict in the multiple sections of the اینٹی ٹیررزم ایکٹ. اور اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے تحت خالد خورشید صاحب کو سزا دی گئی ہے. جو ایف آئی آر ہے اس کے مطابق یہ گلگت میں ہی خالد خورشید صاحب کے اوپر ایک کیس فائل کیا گیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ خالد خورشید نے پاکستان کی جو خفیہ ایجنسیاں ہیں، سیکیورٹی ایجنسیز ہیں، انہیں دھمکیاں دی ہیں and used indecent language against the chief election commissioner during a public gathering at اتحاد چوک on May 6 2024. یہ کہہ رہے ہیں کہ خالد خورشید نے چیف الیکشن کمشنر کے خلاف انڈیسنٹ یعنی بدتمیزی والی زبان استعمال کی ہے. اندازہ لگا لیں جس چیف الیکشن کمشنر کے اوپر آرٹیکل 6 کے تحت اسے پھانسی ہونی چاہیے، جس چیف الیکشن کمشنر کو پاکستان کے اندر عبرت کا نشانہ بنانا چاہیے، جس نے پاکستان کے 25 کروڑ عوام کے اوپر ڈاکہ مارا ہے، جس نے جمہوریت کا اور آئین کا گلا گھونٹا ہے، اس کے بارے میں انڈیسنٹ زبان، جس جو مینڈیٹ چھین گیا، جو روند گیا پورے ملک کو، اس کے خلاف کہا جا رہا ہے کہ انڈیسنٹ زبان خالد خورشید صاحب نے استعمال کی ہے. اب انہیں سزا ہو گئی ہے، اور یہ اینٹی ٹیررزم کورٹ کے جج نے 34 سال کی سزا اور 6 لاکھ روپیہ جرمانہ ان کے اوپر کر دیا کہ انہوں نے کوئی انڈیسنٹ زبان استعمال کی ہے. اب جو خبر ہے یہ بہت بڑی خبر ہے، یہ انصار عباسی صاحب کی خبر ہے، یہ آج کی جنگ اخبار کے اندر چھپ رہی ہے. جنگ اخبار وہی ہے جسے آپ رچرڈ گرینیل کے طور پر یاد رکھیں گے. رچرڈ گرینیل نے اس اخبار کو یا اس ادارے کو بالکل آپ سمجھیں اس کا ناک رگڑوائی ہے. جنگ اخبار کی یہ خبر انصار عباسی صاحب کی خبر کے مطابق عمران خان اگر موجودہ نظام قبول کر لیں تو گھر پر نظر بندی ایک آپشن مل سکتا ہے. اگر موجودہ نظام، حکومت نہیں، نظام سیٹ اپ، اگر موجودہ نظام کو عمران خان یعنی بیل آؤٹ دے دے یا نارو دے دے، اگر عمران خان موجودہ نظام قبول کر لے تو گھر پر نظر بندی کا ایک آپشن مل سکتا ہے. 9 مئی پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا. یہ انصار عباسی صاحب آج لکھ رہے ہیں کہ 9 مئی پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، لیکن عمران خان کو گھر میں یعنی بنی گالا میں عمران خان جائے، وہاں پر کھیلے کودے، ایکسرسائز کرے، ڈنٹ مارے، مسل شسل بنائے، سیاست کرے، ٹی وی پر بات چیت کرے، لیکن اس نظام کو کچھ نہ کہے. یعنی وہی نظام جو کہتا تھا ہم معافی منگوائیں گے، وہی نظام جس کے بارے میں کہا جاتا ہے اتنی بڑی کو بلا ہے کہ اس کے سامنے کوئی ٹھہرا ہی نہیں ہے، میاں صاحب بھاگ گئے، فلانا ہو گیا، ڈھمکان ہو گیا، تباہی نکل جاتی ہے، اس نظام کے سامنے جرت نہیں کر سکتا کو کھڑے ہونے کا. تو نظام یہ کہہ رہا ہے انصار عباسی صاحب کے مطابق کہ ہاں عمران خان کو ہم آپشن دے رہے ہیں نظر بندی کا، برائے مہربانی یہ بندہ جان چھوڑے اور جیل سے نکلے کم از کم. آگے یہ لکھ رہے ہیں کہ 9 مئی پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، یہ دوسرا فکرہ ہے. لیکن آپ صرف ایک دن پیچھے جاتے ہیں، آج سے ایک دن پہلے انصار عباسی صاحب نے ہی ایک کالم لکھا ہے، 9 مئی معافی کی شرط میں نرمی، یعنی کہ 9 مئی کے اوپر جو معافی کی شرط ہے اس کے اوپر نرمی برتی جائے گی عمران خان کے ساتھ. وہ کالم الگ سے لکھا گیا ہے، اور اس میں اوورسیز پاکستانیز کا جو بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ جس کی جاوید لطیف صاحب نے بات چیت کی تھی، وہ انصار عباسی صاحب کیا لکھ رہے ہیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. فوج کے ترجمان کی طرف سے پریس کانفرنس میں ایک بار پھر تحریک انصاف اور عمران خان کا نام لیے بغیر انہیں انتشاری ٹولہ کہا گیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ حکومت اور پی ٹی آئی کے مذاکرات کو بھی خوشائند قرار دے دیا گیا ہے، اور یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ ہوئی ہیں. اب اسی میں آگے جا کر وہ لکھتے ہیں اگر عمران خان صاحب یہ سمجھتے ہیں، عمران خان اور تحریک انصاف کا کہنا ہے کہ پورا پاکستان ان کے ساتھ ہے، اگر ایسا ہے تو پھر ایسی سیاست کیوں کی جاتی ہے جس کا نقصان پاکستان کو ہوتا ہے؟ ایسی سیاست کیوں کی جاتی ہے کہ پاکستان کی معیشت کمزور ہو، آئی ایم ایف کا قرضہ پاکستان کو نہ ملے، ملک ڈیفالٹ کر جائے؟ کتنا اچھا ہو کہ عمران خان امریکہ کی پاکستان کے میزائل پروگرام کے اوپر پابندی کے خلاف آواز اٹھائیں. اس بیان کی نہ صرف خود مذمت کریں بلکہ اپنی جماعت سے بھی کہیں کہ وہ اس بیان کی باقاعدہ سے مذمت کرے اور احتجاج کرے، اور تحریک انصاف کر رہی ہے. انڈیویجولی ہر بندے نے کیا ہے، ہر بندہ پاکستان کے اندر اپنے میزل سسٹم کے اوپر کمپرومائز یا کسی بھی طرح کے پریشر یا دباؤ کے خلاف ہے، یہ ایک ریالٹی ہے. لیکن سوال ہونا چاہیے ہماری ڈپلومیسی، ہمارا فورن آفس کیوں اتنا کمزور تھا کہ یہ باتیں یہاں تک پہنچی؟
نہ صرف خود مزاحمت کریں بلکہ خود بھی کروائیں. اس کے علاوہ آئیروز دہشت گردی میں شہید ہونے والے فوجی اور دوسرے اہلکاروں کی قربانیوں کو خود خراج تحسین پیش کریں اور اپنے رہنماؤں سے کہیں کہ ان شہیدوں کے خاندانوں کے پاس بھی جائیں, عمران خان کی طرف سے تسلی دیں. یہ اب سنیے کہ بڑا امپورٹنٹ ہے, سول نافرمانی کے بجائے بیرون ملک پاکستانیوں سے اپیل کریں کہ وہ زیادہ ترسیلاتی زر بھیجیں, یعنی کہ اوورسیز پاکستانی زیادہ مال دھمڑی بھیجیں. یہ اصل اسٹیبلشمنٹ ہے جس کی طرف انصار عباسی صاحب نے اشارہ کیا کہ جناب وہ جو اوورسیز پاکستانیز ہیں وہی بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ ہے. اب جو انصار عباسی صاحب کی آج کی خبر ہے یہ بڑی انٹرسٹنگ ہے. ذرائع کا کہنا ہے انصار عباسی صاحب کے مطابق اگر عمران خان اشتعال انگیزی کی سیاست ترک اور آئندہ انتخابات تک سکون سے بیٹھنے پر رضامند ہو جاتے ہیں تو حکومت انہیں اڈیالہ جیل سے بنگالہ منتقل کرنے پر غور کر سکتی ہے. حکومت کون سی ہے یہ آپ کو پتا ہے. نظام اسٹیبلشمنٹ یعنی خان صاحب کو یہ کہہ رہی ہے کہ اگر آپ بنگالہ جا کر بیٹھنے پر تیار ہو جاتے ہیں اور اس نظام کو فی الحال چلنے دیتے ہیں ٹھیک ہے, آپ وہاں پر جائیں اور جا کر بیٹھیں. عمران خان کہہ رہے ہیں نہیں, ایبسولوٹلی ناٹ, میرے کیسز چلیں گے, یہی ججز مجھے رہا کریں گے, یہی ججز میرے حق میں فیصلے دیں گے اور میں اڈیالہ جیل میں ایسے کرتا ہوا وہاں سے باہر آؤں گا. 1.5 سال سے زیادہ اس بندے کو ہو چکا ہے, 2024 پورا اس بندے نے دیکھا ہی نہیں ہے. یہ غیر معمولی اعصاب, یہ غیر معمولی ہمت ہے جو عمران خان صاحب نے دکھائی ہے. مزید اپڈیٹ کریں گے, خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.